अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलिहि व सहबिहि व बारिक वसल्लिम वस्सलातु वस्सलामु अलैका या खातमन नबिय्यीन। मुअज़्ज़ज़ सामईन, अल्लाह तबारक व तआला का बेपनाह एहसान है कि उसने हमें नबी आखिर ज़मां हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत में पैदा फरमाया और कुरान फहमी के लेक्चर नंबर 17 में हाज़िरी की तौफ़ीक़ अता फरमाई। हस्ब मामूल हम अपने सबक का आगाज़ तजवीद के सबक से करेंगे। तजवीद के सबक में आज हम पढ़ रहे हैं अलामात वक्फ़ का बयान। तो प्यारे बहनों भाइयों, कल के सबक में हमने वक्फ़ करने का तरीका जाना था। हमने ये पढ़ा था कि वक्फ़ किस तरह करते हैं, कलिमा, लफ्ज़ या आयत के आखिर में वक्फ़ किस तरह से किया जाता है। कल के सबक में हमने ये देखा था। आज के सबक में हम अलामात वक्फ़ पढ़ेंगे। मुझे आपकी तवज्जो चाहिए। ये देखिए, सबसे पहली जो ऊपर अलामत लिखी है, ये 5 इस तरह करके लिखा होता है। अमूमन ये आयत के दरमियान में लिखा होता है या किसी आयत पे भी होता है। इससे मुराद ये है कि कुछ कुर्रा के नज़दीक यहाँ पर आयत मुकम्मल होती है और कुछ के नज़दीक यहाँ पर आयत मुकम्मल नहीं होती। ये आयत मुख्तलिफ फ़ी की अलामत है, यानी कुछ कुर्रा के नज़दीक यहाँ पे आयत मुकम्मल होती है, कुछ के नज़दीक नहीं। सिरातल्लज़ीना अनअमता अलैहिम, वहाँ पर ये अलामत है। इसका मतलब है कुछ कुर्रा के नज़दीक वहाँ पे आयत मुकम्मल होती है, कुछ के नज़दीक नहीं होती। उसके बाद अगली अलामत है लाम अलिफ ला। इसका माना जैसा कि हमें माना से ही पता है, नहीं, लाम अलिफ ला पर वक्फ नहीं करते। लाम अलिफ ला का मतलब है कि यहाँ पर आपने वक्फ नहीं करना, मिला के पढ़ना है। अगर यहाँ पे सांस टूट जाए तो फिर पीछे से 1-2 कलिमात 3 कलिमात लेके फिर पढ़ना है, लेकिन पहली कोशिश ये करें कि लाम अलिफ ला पर वक्फ नहीं करना। तीसरी अलामत है जो गोल सी होती है, ये आयत पूरी होने की अलामत है। यहाँ पर जो बात की जा रही है, एक बात मुकम्मल हो रही है, जो जुमला जिसको काइंड ऑफ कहेंगे, तो एक बात मुकम्मल होती है, इसको आयत कहते हैं। अच्छा, एक अलामत ऐसे होती है, ये आयत है और वहां पर लाम अलिफ ला लिखा है, तो यहां पर जैसे मैंने कहा कि लाम अलिफ ला पर नहीं रुकना, आयत पर रुकना है। तो यहां पर अगर आयत पर लाम अलिफ ला हो, कोशिश करें मिला के पढ़ने की, लेकिन अगर आप सांस टूट रहा है तो फिर वो आयत वाला आपका वक्फ होगा, जैसे ऊपर वाला हुदल लिल मुत्तकीन अल्लज़ीना, हुदल लिल मुत्तकीन अल्लज़ीना। अगर मिला के पढ़ें तो अच्छा है, लेकिन अगर आपका सांस टूट जाता है तो फिर वो लाम अलिफ ला अल्लज़ीना। उसके बाद अगली अलामत है मीम की। ये वक्फ लाजिम की अलामत है। यहाँ पे ज़रूर ठहरना चाहिए, कोशिश करें ठहरें। मैंने कई दफ़ा ये बात किया, मैंने कुर्रा को देखा है, बहुत बड़े कुर्रा को, वो यहाँ पर वक्फ नहीं करते। बेहतर है, ये हमारे लिए ही अलामत लगी हैं, कोशिश करें वक्फ लाजिम पर वक्फ करें। तो पहली 5 अलामत में सबसे पहली ऊपर वो जो 5 की सूरत में होती है, इसका मतलब है कुछ कुर्रा के नज़दीक यहाँ पे आयत है, कुछ के नज़दीक नहीं है। हमें यह बताया जा रहा है लाम अलिफ ला का मतलब है यहाँ पर नहीं ठहरना। जो गोल अलामत होती है, ये गोल दायरा, ये आयत मुकम्मल होने की अलामत है। गोल दायरे के ऊपर लाम अलिफ ला लिखा है, आयत, इसका मतलब है यहाँ पे आयत मुकम्मल हो रही है। लाम अलिफ ला का मतलब है कि मिलाकर पढ़ना बेहतर है, लेकिन अगर सांस तोड़ लिया तो फिर भी कोई हर्ज नहीं। उसके बाद मीम है, यहाँ पर कोशिश करें वक्फ ज़रूर करें, वक्फ लाजिम है, बल्कि लाजिम ही करें। अच्छा जी, उसके बाद आगे अलामत है, ये तौ की अलामत है, तो इस तरह से करके लिखा होता है। तौ की अलामत है, वक्फ मुतलक है, कोशिश करें यहाँ पे ठहर लें। जैसे मैंने कहा कि मीम पे, यहाँ पे भी मैंने बहुत बड़े बड़े कुरा को देखा है, वो वक्फ नहीं करते बल्कि मिला देते हैं, लेकिन आपके लिए है तौ पर वक्फ जरूर करें, वक्फ करके आगे जाएं। उसके बाद आगे जीम की अलामत है, वक्फ जायज़ है, यहाँ पे वक्फ कर लेना चाहिए, करें तो ठीक है, वो भी जायज़ है, अगर नहीं रुकते तो भी जायज़ है। उसके बाद आगे है ज़ा, साद, मा, काफ, काफ, कद, सले। यहाँ पर इन सब पे कोशिश करें मिलाकर पढ़ें। अगर आपका सांस टूट गया तो फिर कोई हर्ज नहीं। अब आगे ये जो कफ, काफ, किफ की अलामत है, काफ, वा की, यहाँ पे कोशिश करें वक्फ कर लें। वक्फ करना ज़्यादा बेहतर है, अगर मिला लिया तो भी कोई हर्ज नहीं, लेकिन वक्फ करना बेहतर है। अब देखिए, जो मेन अलामत है वो है वक्फ लाजिम की, जहाँ पे वक्फ करना लाजिम है। लाम अलिफ ला, वहाँ पर लाम अलिफ ला पर वक्फ नहीं करना चाहिए, मिला के पढ़ें। उसके अलावा बाकी फिर
علامات ایسی ہی ہیں ساری. اس کے بعد ہے وقف نبی. یہاں پر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے وقف کیا تھا تو پھر راویوں نے وہاں پہ وقف کرنا شروع کر دیا, وقف لکھ دیا. تو وقف کر لیں تو اچھا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ادا ہو جاتی ہے, ادروائز یہ یہاں پہ کوئی لازم نہیں ہے. اسی طرح آگے وقف جبریل ہے. یہاں پر حضرت جبریل علیہ السلام سے وقف منسوب ہے, تو ٹھیک ہے, اگر کر لیا تو ٹھیک ہے, اگر نہیں بھی کیا تو اس میں بھی کوئی حرج نہیں. آگے آپ کو ایک پتہ ہے سجدہ, تلاوت کے دوران وہ سجدہ آتا ہے, تو سجدہ پر نماز کے دوران اگر سجدہ, جن لوگوں نے وہ تراویح میں دیکھتے ہیں کہ ائمہ کرام جب حفاظ کے نام تراویح پڑھا رہے ہوتے ہیں تو وہ نماز کے دوران ہی وہ سجدے میں چلے جاتے ہیں, لیکن اگر آپ ویسے تلاوت کر رہے ہیں تو آپ اسی وقت کر لیں, بہتر ہے. نہیں تو تلاوت ختم ہونے تک اس کو موقوف کرنے میں کوئی حرج نہیں, لیکن اس کو ادا بعد میں بھی کیا جا سکتا ہے. اس کے بعد آگے ایک علامت ہے سکتہ اور وقفہ کی. اس کو تھوڑا سا ذرا دیکھ لیں, اس کا فرق سمجھنے کی ضرورت ہے. سکتہ کہتے ہیں, سکتہ اور وقفہ دونوں کی ایک ہی بات ہے کہ سانس توڑے بغیر آواز کو تھوڑی دیر روکنا سکتہ کہلاتا ہے. وقفہ کی بھی یہی ڈیفینیشن ہے. دھیان سے سنیے, کل کے سبق میں ہم نے پڑھا تھا وقف کہتے ہیں کسی لفظ, کلمہ یا آیت کے آخر میں آواز اور سانس دونوں کو توڑ کر ٹھہرنا وقف کہلاتا ہے. آواز بھی توڑنی, سانس بھی توڑنا. جیسے الحمدللہ رب العالمین, میں نے آواز بھی توڑ دی اور میں نے سانس بھی لیا. سانس بھی توڑنا, آواز کو بھی روک دینا, یہ ہوتا ہے وقف. لیکن سکتہ میں کیا کرتے ہیں, آپ آواز کو توڑتے ہیں, سانس کو نہیں توڑتے. وقفہ میں بھی اسی طرح ہی. رافع سسٹر کل آپ کا یہ کویسچن تھا, سکتہ اور وقفہ دونوں میں سانس نہیں توڑنا, آواز کو توڑنا ہے. سکتہ میں تھوڑی کم دیر ہوتا ہے آواز کو توڑنا, وقفہ میں تھوڑا زیادہ ہے. جیسے وہ ایگزامپل تھی, وَاعْفُ عَنَّا وَاغْفِرْ لَنَا وَارْحَمْنَا. تو میں نے آواز کو توڑا تھا, آواز کو روکا تھا, سانس نہیں توڑا تھا. تو یہ ہے سکتہ اور وقفہ. تو انشاءاللہ ابھی ہم کچھ اس کی ایگزامپلز دیکھتے ہیں تھوڑی دیر میں. اچھا جی, ایک یہ علامت ہوتی ہے وقف معانقہ. اس طرح یہ 3 نکات بنے ہوتے ہیں, اکٹھے ہی آتے ہیں, 1-2 کلمات کے فرق کے ساتھ آتے ہیں. جیسے ذالک الکتاب لا ریب فیہ, یہاں پر ہے 3 نقطے. ھدی للمتقین, یہاں پر بھی 3 نقطے ہیں. تو ان دونوں میں سے کسی ایک پر ٹھہرنا چاہیے, کسی ایک پر وقف کر لیں. لائک اگر آپ نے کیا ہے ذالک الکتاب لا ریب فیہ, تو پھر آگے ھدی للمتقین الذین آگے ملا لیں. لیکن اگر آپ نے لا ریب فیہ ھدی للمتقین, تو پھر پہلی جگہ اگر آپ نے ملا لیا تو دوسری دفعہ وقف کر لیں. تو یہ 2 دفعہ اکٹھے ہی آتے ہیں, 1-2 کلمات میں کلمات کا فرق ہوتا ہے. اگر آپ نے پہلی جگہ وقف کرنا ہے تو دوسری جگہ ملا لیں, اگر پہلی جگہ ملانا ہے تو دوسری جگہ وقف کر لیں. جیسے میں نے مثال دی, ذالک الکتاب لا ریب فیہ ھدی للمتقین الذین یؤمنون, یا ذالک الکتاب لا ریب فیہ ھدی للمتقین الذین یؤمنون. ٹھیک ہے. اچھا جی, یہ ہے جی سکتہ. سکتہ کا لغوی معنی ہے رکنا. قاعدہ یہ ہے کہ کلمہ کے آخری حرف پر سانس توڑے بغیر تھوڑی دیر کے لیے آواز روک کر ٹھہرنا سکتہ کہلاتا ہے. جیسے میں نے کہا, آواز کو روکنی ہے, سانس نہیں روکنا. قرآن پاک میں جو ہم روایت پڑھتے ہیں, روایت حفظ, اس میں 4 مقامات ایسے ہیں جہاں پر سکتہ کرنا ضروری ہے. وہ 4 مقامات میں نے سامنے لکھے ہیں. ایک ہے سورہ کہف, وہاں پر ہے عوجن قیما. یہاں پر میں وقف اسی طرح ہی کرنا ہے جس طرح وقف کیا جاتا ہے, جس طرح آپ نے وقف کرنے کا طریقہ پڑھا تھا. مجھے بتائیے, عوجن آخر میں جیم پر 2 زبر ہیں, وقف کی صورت میں عوجن کو کیسے پڑھیں گے؟ ایواجا. عوجا, ویری گڈ. تو پڑھیں گے, اب یہاں پہ پڑھیں گے عوجا قیما, یہ طریقہ ہے. ٹھیک ہے جی, عوجا قیما وقف کرنا ہے. سورہ یاسین میں ہے, وہاں پہ سورہ یاسین میں ہے, وہاں پر ممر قدی نا کے مقام پر ہے. اس کے بعد سورہ قیامت میں ہے, وہاں پہ من کے مقام پر ہے.
वकीला मन रॉक। उसके बाद सूरह मुतफ़िफ़ीन में है, वहां पर बल के मकाम पर है, बल रौना। अच्छा आगे देखिए जी, हुक्म सकता वक्फ के हुक्म में है मुतहर्रक को साकिन किया जाए और दो जबर को अलिफ से बदल कर पढ़ा जाएगा, जैसे वो पहली मिसाल में है। आगे दूसरी मिसाल है वक्फा। ये अलामत भी सकता की तरह है, लेकिन यहां पर वक्फ सकता की निस्बत थोड़ा सा ज्यादा तवक्कुफ किया जाएगा, थोड़ा सा ज्यादा रुका जाएगा। शुरू से देखते हैं जरा। आज हम पढ़ रहे हैं अलामात वक्फ का बयान। जी, अलामात वक्फ में सबसे पहले हमने पढ़ी ये 5 की अलामत। मैंने कहा इसमें इख्तिलाफ होता है, इसका मतलब है कुर्रा में इख्तिलाफ है, यहाँ पे वक्फ किया जाएगा या नहीं। लाम अलिफला, यहाँ पे वक्फ नहीं करना। आगे गोल अलामत है, ये गोल दायरा है। आयत यानी बात मुकम्मल होने की अलामत है। आयत के ऊपर लाम अलिफला या उसके साथ लिखा होता है। लाम अलिफला का मतलब नहीं, आयत का मतलब है ठहरा जा सकता है। तो मतलब ये कि कोशिश करें यहां पर ना ठहरें, लेकिन आयत की वजह से अगर रुकते भी हैं कोई हर्ज नहीं। मीम ये वक्फ लाजिम की अलामत है, यहां पर रुकना चाहिए। उसके बाद ता है, वक्फ मुतलक है, कोशिश करें यहां पर रुकना ही चाहिए आम बंदे को, आम कारी को। जीम वक्फ जायज की अलामत है, अगर सांस लिया कोई हर्ज नहीं, मिला के भी पढ़ने में कोई कबाहत नहीं। उसके बाद है जा सीन जा स्वाद मा काफ काफ कद सले, कोशिश करें इन तमाम मकामात पर मिला के पढ़ें, सांस रुका कोई हर्ज नहीं। कफ है या किफ, वक्फ करना यहाँ पे ज्यादा बेहतर है, अगर मिला भी लिया तो कोई हर्ज नहीं, लेकिन कोशिश करें यहाँ पर वक्फ ही करें। इसका माना भी है कि रुक जाओ, वक्फ करो। उसके बाद है वक्फ नबी, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वक्फ किया। यहाँ पर अगर आप वक्फ करते हैं तो बेहतर है, अगर नहीं भी करते कोई हर्ज नहीं, कबाहत वाली बात नहीं। इसी तरह वक्फ जिब्रील भी। सजदा, आपको पता है कि हम जो सजदा तिलावत के लिए वक्फ करते हैं। उसके बाद है सकता और वक्फा। सकता कहते हैं सांस, सकता और वक्फा दोनों में सांस तोड़े बगैर आवाज को रोकना सकता कहलाता है। सकता में आवाज को कम टाइम के लिए रोका जाता है, वक्फा में ज्यादा देर के लिए रोका जाता है। आप ये सकता की जो 4 मकामात हैं इनका स्क्रीनशॉट चाहें तो ले लें। अच्छा जी, उसके बाद ये एक अलामत हमने पढ़ी मुआनका की। 3 नुकात होते हैं, आपने एक पहली जगह पे रुके हैं तो दूसरी पे नहीं रुकना, अगर दूसरी पे रुकना है तो पहली जगह पे नहीं रुकना। तो तजवीद का हमारा सबक यहाँ पर मुकम्मल हुआ। इंशाल्लाह हमारा वक्फ का बाब भी मुकम्मल हो गया है। अब हमारा मद्दात का रह गया और सिफात का है। वक्फ में 1-2 चीज़ें और पढ़नी है, वो है कि आप जब जैसे अल्लादीना अलिफ पर ज़बर लगाते हैं तो ज़बर क्यों लगाते हैं, किसी जगह अलिफ के नीचे ज़ेर है वो कब होगी, और अलिफ पर पेश होती है वो कब होगी। ये एक रह गया नून कुतनी। और हमारा जी मेन हम एक दिन में मद्दात का पढ़ लेंगे, फिर सिफात के कब जस्ट तारुफ है इंशाल्लाह। ख़त्म हो गया हमारा सबक भी। अच्छा जी, उसके बाद ग्रामर के सबक में आज हम पढ़ रहे हैं वही जो इससे पहले हम पढ़ चुके हैं, फेल मुजारे। मुझे ये बता दें किस किस ने फेल मुजारे की गर्दान याद की है। मैंने इसी हिसाब से, फिर अगर आपको आती है तो फिर मैं आगे जाऊंगा, अदरवाइज फिर हम आगे जाने का फायदा नहीं है। जी, आप लोगों ने फेल मुजारे की गर्दान ऑनलाइन जाके पढ़ ली थी, समझ आ गई, याद कर ली? हाँ जी, पढ़ी। ठीक है, ठीक है। एक दफा फिर देखिए, हमने पढ़ा था फेल मुजारे के शुरू में अलिफ ता या नून में से कोई हरफ आता है। ये सामने लिखा है आपके लिए। फेल मुजारे की पहचान ये है कि इसके शुरू में अलिफ ता या नून में से कोई हरफ आता है। ये देखिए सामने एक मिसाल लिखी है, यदरिबू, वो ज़रब लगाता है, लगाएगा। शुरू में या हो तर्जमा करते हैं वो, अगर शुरू में अलिफ हो तर्जमा करते हैं मैं, जैसे आबुदू, मैं इबादत करता हूं। अगर शुरू में ता हो तर्जमा तू, ताबुदू, तू इबादत करता है। शुरू में या हो तर्जमा वो, याबुदू, वो इबादत करता है। शुरू में नून हो तर्जमा हम, नाबुदू, हम इबादत करते हैं। देखिए, अगर आपने फेल मुजारे की गर्दान याद कर ली, अच्छी बात है। अगर आपने याद नहीं की तो फिर भी आप अलिफ ता या नून से सीगे को पहचान सकते हैं। अगर शुरू में अलिफ आएगा तो पता चल जाएगा वाहिद मुतकल्लिम है, नून आएगा तो जमा मुतकल्लिम है। अगर शुरू में या आ रहा है तो पता चल जाएगा ये गायब का सीगा है, ता आ रहा है तो पता चल जाएगा ये हाजिर का सीगा है। तो इस तरह भी आप पहचान सकते हैं।
اور آخر میں واو نون ہوگا، یہ جمع کی علامت ہے، ہمیں پتہ چل جائے گا. نون زبر نہ ہے جمع مؤنث کی علامت ہے، الف نون ہے تو تثنیہ کی علامت ہے. اس طرح بھی آپ چاہیں تو سیغے کو پہچان سکتے ہیں اگر آپ کو یاد نہیں ہوا، لیکن پھر کوشش کریں یاد کر لیں. یہ دیکھیں فعل ماضی کی دوسرے نمبر پہ ہم نے کیا کیا تھا. پہلے نمبر پہ ہم نے یہ جانا کہ فعل مضارع کے شروع میں حروف عین میں سے کوئی حرف آتا ہے. دوسرے نمبر پہ ہم نے یہ ضربہ فعل ماضی کے پہلے سیغے کو ساکن کر کے تمام سیغوں میں لکھا ہوا ہے. یہ دیکھ لیے جو نیچے ٹیبل میں آپ کو نظر آ رہا ہے، ضربہ فعل ماضی کا پہلا سیغہ ساکن کر کے تمام سیغوں میں لکھا تھا. اس کے بعد اگلا کام ہم نے کیا کیا جی، اس کے بعد ہم نے یہ کیا کہ شروع میں حروف عین میں سے کوئی حرف لے کے آئے. الف واحد متکلم کے شروع میں، نون جمع متکلم کے شروع میں، تا ہم لے کے آئے 6 حاضر کے سیغوں کے شروع میں اور 2 غائب کے سیغوں کے شروع میں، چوتھا اور پانچواں، اور یا باقی 4 سیغوں کے شروع میں لے کے آئے تھے ہم. اس کے بعد آپ دیکھیے کہ 5 سیغوں کے آخر کو ہم نے پیش دی تھی. وہ 5 سیغے کون کون سے ہیں؟ پہلا، چوتھا، ساتواں، 13واں، 14واں. 5 سیغوں کے آخر کو ہم نے پیش دی تھی. وہ 5 سیغے کون کون سے ہیں؟ پہلا، چوتھا، ساتواں، 13واں، 14واں. ذرا ایک دفعہ مل کے ریپیٹ کرتے ہیں. 5 سیغوں کے آخر کو ہم نے پیش دی تھی. وہ 5 سیغے کون کون سے ہیں؟ پہلا، چوتھا، ساتواں، 13واں، 14واں. اسی طرح ہی آپ نے یاد کرنا ہے. 5 سیغوں کے آخر کو پیش دینی ہے. وہ 5 سیغے کون کون سے ہیں؟ پہلا، چوتھا، ساتواں، 13واں، 14واں. ان 5 سیغوں کے آخر کو پیش دیتے ہیں. پہلا، چوتھا، ساتواں، 13واں، 14واں. 7 سیغوں کے آخر میں نون اعرابی لاتے ہیں. وہ 7 سیغے کون سے ہیں؟ 4 تثنیہ کے، 2 جمع مذکر غائب اور حاضر کے، اور 1 واحد مؤنث حاضر کا. یہ 4 سیغے ہیں جن کے آخر میں نون اعرابی لاتے ہیں. اس کو نون اعرابی اس لیے کہتے ہیں کیونکہ یہ گر جاتا ہے نون. تو 7 سیغے ایسے ہیں جن کے آخر میں نون اعرابی لاتے ہیں. آپ یاد کرنے کے لیے میں نے جو آپ نے ریکارڈنگ دیکھی وہاں پہ میں نے یہ باتیں ساری کی ہوئی ہیں. 4 سیغوں کے آخر میں نون اعرابی لاتے ہیں. 4 تثنیہ کے، 2 جمع مذکر غائب اور 1 جمع مذکر حاضر کا، اور 1 واحد مؤنث حاضر کا. اس کے بعد صرف 2 سیغے بچتے ہیں. ان کے آخر میں نون نسواں لاتے ہیں، اور وہ ہیں جمع مؤنث غائب اور جمع مؤنث حاضر کا سیغہ ہے. اس کے بعد ہم نے گردان کو یاد کیا تھا. آپ نے وہاں پہ یاد کر لیا ہوگا. آئی ہوپ انشاءاللہ کل کے سبق میں اس سے تھوڑا آگے چلوں گا. حروف جوازمہ، حروف نواسبہ، اور کل کے لیے اگر آپ یاد کر لیں، جس نے ابھی تک یاد نہیں کی وہاں سے دیکھ کے یاد کر لیں، تو تھوڑا سا اس سے آگے چلوں گا. حروف جوازمہ، نواسبہ. تو انشاءاللہ گرامر کے سبق میں بھی کل کے بعد پھر میں گرامر کا سبق نہیں ہم پڑھیں گے. صرف اگلے 3 دن میں ہم علامات ترجمہ اور کلمات ترجمہ ان کو یاد کریں گے. وہ بھی صرف 5-6 منٹ کی ویڈیو ہوگی. وہ بھی میں انشاءاللہ اپلوڈ کر دوں گا آپ کے بھاگ میں بھی دیکھنے کے لیے. جی، اس کے بعد اپنے سبق کے اگلے حصے کی جانب چلتے ہیں. اور آج ہم پڑھ رہے ہیں وہی آیہ مبارکہ جو ابھی علی بھائی کوشش کر رہے تھے سمجھانے کی. ٹھیک ہے جی، علی بھائی موجود ہیں؟ جی، میں نے کہا کہ جو علی بھائی کوشش کر رہے تھے اس شخص کو سمجھانے کی، یہ والی آیہ مبارکہ. تو چلیں آج پھر اسی آیہ مبارکہ کا ترجمہ پڑھتے ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم وما محمد الا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات
أفإن مات أو قتل انقلبتم أو قتل انقلبتم على أعقابكم على أعقابكم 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 عين أعقابكم أعقابكم ومن ينقلب ومن ينقلب ينقلب على عقبيه على عقبيه فلن سوری ایک منٹ، یہاں پہ پوری آیت نہیں ہے. شروع سے اس دوران دیکھتے ہیں. وما محمد وما محمد إلا رسول إلا رسول قد خلت من قبله الرسل من قبله الرسل أفإن مات أفإن مات أو قتل انقلبتم أو قتل انقلبتم على أعقابكم. جی على أعقابكم على أعقابكم ومن ينقلب ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين. وما محمد إلا رسول وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين. ترجمہ دیکھتے ہیں، اس کے بعد تجوید کے قواعد دیکھیں گے، اس کے بعد پھر پریکٹس کریں گے دوبارہ. جی شروع میں ہے واو اور ماں کا ترجمہ ہم پہلے بھی کر چکے ہیں. ماں کے 3 ترجمے ہیں. ماں کا ترجمہ نہیں بھی ہوتا ہے، جو بھی ہوتا ہے، اور کیا بھی ہوتا ہے. یہاں پر ماں کا ترجمہ ہے نہیں. اور نہیں محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، الا اور محمد نہیں، الا مگر رسول اور محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نہیں مگر اللہ کے رسول. قد تحقیق، خلت گزرنا. جیسے علی بھائی کوشش کر رہے تھے ان صاحب کو سمجھانے کی. وَإِذَا خَلَوْا إِلَىٰ شَيَاطِينِهِمْ، جب وہ جاتے ہیں، گزرتے ہیں، الگ ہوتے ہیں اپنے شیاطین کی طرف. تو خلت گزرنا. قد ہم پڑھ چکے ہیں، فعل ماضی کی اقسام میں ہم نے پڑھا تھا. فعل ماضی کے شروع میں قد آئے تو ماضی قریب، قد خلت پس البتہ گزرے. من کا ترجمہ سے، خلت ویسے تا ساکن ہے
گیس کریں ہیں یہ فعل ماضی کا کون سا سیگا ہے، بلکہ پہلے یہ بتا دیں یہ اسم ہے یا فعل؟ فعل ہے. فعل ہے. اور فعل ماضی ہے یا مضارع ہے؟ یہ فعل ماضی ہے. ماضی ہے. شروع میں اگر فعل مضارع ہوتا تو اس کے شروع میں الف تا یا نون میں سے کوئی حرف ہونا تھا، نہیں ہے. فعل ماضی ہے. اور فعل ماضی کا کون سا سیگا ہے جس کے آخر میں تا ساکن آتا ہے؟ ضرب، ضربا، ضربو، ضربت. بت. واحد مؤنث غائب. قد خلت تحقیق گزرے، من سے قبل پہلے، ہی اس سے، ہی پتہ ہے ضمیر متصلہ، من قبل ہی تحقیق گزرے ان سے پہلے، یعنی ان سے پہلے ادب کے لیے ہم کہہ رہے ہیں لیکن لفظی ترجمہ اس سے پہلے ہے. الرسل، رسول یہ جمع ہے، رسول کی جمع ہے. آگے اگر ترجمہ میں بھی نیچے دیکھیں وہ لکھا ہوا ہے ہم نے. واو اور ما نہیں، محمد محمد اور محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نہیں، مگر رسول رسول. قد خلت من قبلہ رسول تحقیق گزر چکے، من قبلہ ان سے پہلے، اور رسول بہت رسول. کیا، فا ہم پڑھ چکے ہیں. کلمات استفہام، اسماء استفہام، حمزہ حل. تو کیا، فا پس، ان اگر، پس کیا، پس اگر، ماتا موت آ جائے، ماتا اگر موت آ جائے. ایک منٹ. او یا قتیلا قتل کر دیے جائیں. قتیلا بتا سکتے ہیں آپ ویسے قتیلا فعل ماضی ہے یا مضارع ہے؟ ماضی. فعل ماضی ہے. ویری گڈ. اچھا فعل ماضی ہے. اور فعل ماضی کا سیگا کل ہم نے پڑھا تھا معروف اور مجہول. مجہول کس طرح بناتے ہیں؟ دارابا سے دوری با، دوری با. قاتل سے قتیلا. یہاں قتل کر دیے جائیں. انقلبتم، تا تما تم فعل ماضی کا کون سا سیگا ہے جس کے آخر میں تا تم آتا ہے؟ ضربت، ضربتما، ضربتم، جمع مذکر حاضر. تو تم سب پھر جاؤ گے، اعلیٰ پر، اعقاب یہ ایڑیوں کو کہتے ہیں. کم تم سب کی، کیا تم اپنی ایڑیوں پر پھر جاؤ گے. واو اور من یہ موصولہ ہے اسماء موصولہ کی طرح. اور جو، ینقلب پھر جائے، شروع میں یا ہے. اور وہ جو، اور جو وہ پھر جائے، شروع میں یا ہے نا، پتہ چل رہا ہے. اور جو پھر جائے، اعلیٰ پر، عقیبی پھر وہی ایڑیاں، ہی اس کی. اور جو پھر جائے اپنی ایڑیوں پر، فا پس اس کے بعد ہے لن، ہرگز. انشاءاللہ ہم کل کے سبق میں پڑھیں گے. یدر یہ ہے زر سے ہے، کسی کو نقصان پہنچانا، زر اردو میں ہم استعمال کرتے ہیں. تو ہرگز نقصان نہ پہنچائے گا کچھ بھی. اللہ لفظ اللہ پر ہے زبر. اللہ کو یا اللہ نقصان. آواز نہیں آ رہی. آواز نہیں آئی آپ کی. اچھا کہاں سے؟ فلن یضر اللہ سے آواز آ رہی ہے؟ آپ نے کہا اللہ پر زبر ہے، اس سے آگے پھر آواز نہیں آئی. اچھا جی، لفظ اللہ پر ہے زبر، تو کیا بنائیں گے اس کو، مفعول یا فاعل؟ زبر ہے تو کل ہم نے پڑھا تھا من یطع اللہ، اللہ کی یعنی مفعول. جب زبر آئے گا تو مفعول. جب پیش ہوگی ختم اللہ، اللہ نے مہر لگائی. جب پیش ہوگی تو فاعل. زبر ہے تو مفعول. تو ہرگز نہ بگاڑے گا کچھ بھی اللہ کا، شیئن کچھ بھی. واو کا ترجمہ اور ہے، آگے ہے سین، ترجمہ ہوتا ہے ان قریب. انشاءاللہ پڑھ لیں گے، کل پرسوں میں پڑھیں گے. سین اگر آئے شروع میں تو ترجمہ ہوتا ہے سین یا سوفا، ہم پڑھ چکے ہیں علامات فعل میں. سین شروع میں ہو تو ترجمہ ہوتا ہے ان قریب. سیقول سوفا ان قریب بے وقوف لوگ کہیں گے، یعنی جلدی.
वसा यजज़ी, और अन करीब जजा यजज़ी, जजा देगा। ये यजज़ी शुरू में या आ जाएगा तो फेल मुजारे। अल्लाहु, अल्लाह जजा देगा। देखिए लफ्ज़ अल्लाह पर पेश आ गई। अश्शाकिरीन, शुक्र करने वालों को। शुरू से देखते हैं एक दफ़ा तर्जुमा। वाओ और मा नहीं, मुहम्मदुन इस्म है, हमें पता है। इल्ला मगर, रसूलुन रसूल, ये भी इस्म है। और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नहीं मगर रसूल। कद खलत, देखें फेल मादी है, हम पढ़ चुके हैं, माजी करीब। मिन पढ़ चुके हैं, कबल ही, उससे कबल। और रसूल, रसूल उनसे पहले बहुत सारे रसूल गुजर चुके। ये देखिए, देखते आइए, ऑलमोस्ट हमने तमाम चीज़ें ऐसी हैं जो पढ़ ली हैं किसी ना किसी तरह। आ पढ़ लिया है, फा पस पढ़ लिया, इन अगर पढ़ लिया। माता मौत आ जाए उर्दू का लफ्ज़, माता मौत आ जाए उर्दू का लफ्ज़ पढ़ चुके हैं। इसको इनकलब, तुम कलब होता है बदलना, इनकिलाब नहीं आता, इनकिलाब लाना, मैं तब्दीली लाऊंगा, इनकिलाब लाऊंगा। इमरान खान साहब जो ला रहे हैं तो वो इनकिलाब है कि बदलना, तब्दीली लाना। तो ये माजी का सीगा है, आखिर में हमें तातुम से पता चलता है माजी का सीगा है। ये देखिए, ये भी हमने पढ़ा है। बाकी लफ्ज़ उर्दू का है इनकिलाब। आला हम पहले पढ़ चुके हैं। आक़ाब हमारे लिए नया लफ्ज़ है, लेकिन कुम हम इसमें पहले पढ़ चुके हैं। उसके बाद वाव और मन मसूला हमने कल के सबक में भी पढ़ा, इससे पहले भी पढ़ चुके हैं। यन कलीब शुरू में या है, पता चलता है फेल मुजारे है। आला का तर्जमा पर आकिब ही, आकिब ये वही आकाब वाला वर्ड है हमारे लिए। ये वर्ड नया है आज के सबक में। ही हु, ज़मीर हम पढ़ चुके हैं। फा पस लन, इंशाल्लाह ये वाला लफ्ज़ हम पढ़ लेंगे। यदुर अल्लाह, यदुर ज़र नुकसान पहुंचाना है। अल्लाह अल्लाह को, शैअन इस्म है, अल्लाह को कोई नुकसान नहीं पहुंचाएगा। वाव और सीन इंशाल्लाह पढ़ लेंगे, तर्जमा होता है अनकरीब यजज़ी, जजा यजज़ी, हमें पता चल जाएगा। ये जो यजसी शुरू में या है फेल मुजारे है। अल्लाहु अल्लाह, अशाकिरीन फ़ाइलीन, फ़ाइल काम करने वाला, शाकिर शुक्र करने वाला, आखिर में यानून जमा मुज़क्कर की अलामत है या जमा की अलामत है। तो तमाम शुक्र करने वाले, अल्लाह तबारक व तआला करीब जज़ा देगा अशाकिरीन, शुक्र करने वालों को। तो देखिए, अगर आप गौर करेंगे इंशाल्लाह आपको बहुत सारी चीज़ें आती होंगी, आपने पहले पढ़ ली होंगी। अभी जी हम देखते हैं तजवीद के कवायद देखेंगे। वाव और वाव की अदायगी के वक्त होंठों को गोल किया जाता है। माँ होंठों के खुश्क हिस्से से अदा होता है। उसके बाद आगे कलिमा है मुहम्मदुन। फिर देखिए, मीम की अदायगी के वक्त होंठों को गोल करेंगे। आगे मीम मुशद्दद है, नून मुशद्दद हो या मीम मुशद्दद हो, दोनों पर गुन्ना किया जाता है। वमा मुहम्मदुन, मुहम्मदुन इल्ला रसूल। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। रसूल पर वक्फ करेंगे, रसूल वक्फ करेंगे। हमने कल के सबक में पढ़ा था, आखिर में ज़बर हो, ज़ेर हो, पेश हो, दो ज़ेरें हो या दो पेशे हो, वक्फ करते वक्त तमाम को साकिन कर दिया जाता है। वमा मुहम्मदुन इल्ला रसूल, ये देखिए हमने साकिन कर दिया रसूल। उसके बाद है कद, दाल साकिन। हमने पढ़े थे हुरूफ कलकला, काफ फा बा जी दाल। ये हुरूफ कलकला कब होते हैं? जब साकिन होते हैं। कद, कद खलत, कद। और उससे पहले है काफ। अभी माइक म्यूट, सॉरी माइक म्यूट रखें। कद, दाल साकिन, वो यहाँ पे कलकला किया जाएगा। काफ, कद, काफ जो है ये हुरूफ तफखीम में है। उसके बाद है खलत, खा, खा हुरूफ हलकी में, हुरूफ तफखीम में खा, खलत। जो ता है ना, जब ता साकिन हो तो ज़रा ध्यान से आपने सुनना है, इसकी आवाज़ कैसे आएगी। खलत, खलत। अगर खलात कर दें वो ता हो जाएगा, अगर आवाज़ रोक दें सही पढ़ा नहीं जाएगा। ये ज़रा ध्यान से सुनिए, बिल्कुल छोटी सी आवाज़ आखिर में आती है ता साकिन की। खलत, खलत, ये जो आखिर में ये आवाज़ है ता साकिन की। आपको अगर आप प्रैक्टिस करना चाहते हैं तजवीद के कवायद की, तो मैंने आपको कहा 15 मिनट की वो वीडियो ज़रूर देखें, जहाँ पे ज़बर, ज़ेर, पेश, जज़म, शद, खड़ा ज़बर, खड़ा ज़ेर, उल्टा पेश की मश्क है। उसी में आपको ये मिलेगा। जैसे अभी मैं आपको बता रहा हूँ, ता साकिन को जब आप
پڑھیں گے وہاں پہ سنیں گے تو آپ کو پتہ چلے گا کس طرح سے قاری صاحب ہمیں بتا رہے ہیں قد خالت نہیں تو ہم کیا کر دیتے ہیں حالات وہ بھی غلط ہے، اگر قد حالات آواز کو روک دیں وہ بھی غلط ہے. تو یہ چیز آپ کو وہاں سے اس ویڈیو میں ملے گی. قد خالت من قبلی، اس کے بعد ہے من، نون ساکن کے بعد ہے قاف، نون ساکن کے بعد ہے کاف، اخفا، نون ساکن اور تنوین کے 4 قاعدے. اس کے بعد قبل، با ساکن، قلقلہ، لہر رسول، را پر پیش ہے تو را کو مفخم پڑھیں گے، رسول آخر میں پیش، وقف کی صورت میں ساکن. افا اماتا، نون ساکن کے بعد میم ہے، ادغام کا قاعدہ ہے، میم مشدد غنہ. او قتلا قلبتم، نون ساکن کے بعد قاف، اخفا، قلبتم علی، قلبتم علی تو میم ساکن کے بعد عین، اظہار ہوگا. اعقابکم، دیکھیں کم وقف کی صورت میں آخر میں جزم ہے تو ویسے ہی کل کے سبق میں پڑھا تھا. وَمَن يَنقَلِبْ، نون ساکن کے بعد یا ادغام ہوگا، نون کی آواز باقی رہے گی. يَنقَلِبْ با ساکن ہے، قلقلہ کریں گے. عَلَىٰ عَقِبَيْهِ، بئی یا ساکن اس سے پہلے زبر حروف لین میں. فَلَن، لن نون ساکن اس کے بعد ہے یا ادغام. یدر اللہ، لفظ اللہ سے پہلے زبر ہے، مفخم پڑھیں گے. شیئن، یا ساکن اس سے پہلے زبر حروف لین میں. وسا، سین کی ادائیگی کے وقت ہونٹو اور سین کی ادائیگی کے وقت صفیریہ صفت یا جزی، جیم جو ہے یہ حروف قلقلہ میں ہے. زا کو پڑھنے کا طریقہ نیچے والے ہونٹوں کی نیچے والے دانتوں کے نیچے والے دانتوں کے وسا یا جزلہ، لفظ اللہ سے پہلے زیر. الشاکرین، شین کی ادائیگی کا وقت ہونٹوں شین کی ادائیگی کا وقت آواز کو تشفی ہے، پھیلاتے ہیں. شاکرین آخر میں را کے نیچے زیر ہے، مرقق یعنی باریک پڑھیں گے. یہ میں نے اس لیے آپ کو سارے قواعد بتا دیے، ریکارڈنگ بھی ہوگی، آپ بعد میں جا کے بھی قاعدے دیکھ سکتے ہیں. جو ہم نے آلموسٹ قواعد پڑھے ہیں تجوید کے بھی اور صرف و نحو کے بھی، وہ میں نے ابھی یہاں پہ بیان کر دیے. اب انشاءاللہ ہم پڑھیں گے اور آپ پریکٹس کریں گے، آپ لوگ ریپیٹ کریں گے پیچھے، میں آگے پڑھاؤں گا. وَمَا مُحَمَّدٌ إِلَّا رَسُولٌ، وما محمد إلا رسول، وَمَا مُحَمَّدٌ إِلَّا رَسُولٌ. وما محمد إلا رسول. دیکھیے محمد، میم مشدد غنہ، محمد تنوین کے بعد ہے الف یعنی حمزہ، تنوین کے بعد حروف حلقی تو دن کی تنوین کو نون کو ہوب ظاہر کر کے پڑھنا ہے، اور رسول پر وقف کریں گے تو لام ساکن. وَمَا مُحَمَّدٌ إِلَّا رَسُولٌ. وما محمد إلا رسول. میم پر شد ہے نا، جب شد ہو تو پھر اس کلمہ کو 2 حرکتوں کے برابر دیر لگاتے ہیں. اب دیکھیں محمد، محمد اور غنہ کے وقت آپ کی آواز ناک میں جاتی ہے نا. وما محمد، اور جب اللہ لام پر ہے نا شد، تو جب شد کو پڑھتے ہیں نا سختی سے تھوڑا پڑھا جاتا ہے، 2 دفعہ ادا ہوتا ہے نا شد والا لفظ. وما محمد الا رسول. وما محمد إلا رسول. قد خلت من قبله الرسل. قد خلت من قبله الرسل. اگر ہم پڑھیں گے نا قد خلت، اس کا مطلب ہے ہم نے قلقلہ نہیں کیا. قد خلت اور خلت پڑھتا قد، قاف کو مفخم بھی پڑھنا ہے. قاف قد، اب ذرا سنیے، قد قاف کو مفخم، دال ساکن قلقلہ، خا کو مفخم خا، اس کے بعد ہے تا ساکن خلت. یہ آخر میں آواز ہے بالکل چھوٹی سی، یہ میں آپ کو آواز تھوڑی سی بڑھا کے بیان کر رہا ہوں آپ کے لیے. خلت
یہ آواز تا کی آخر میں آئے گی، اس سے بھی چھوٹی آئے گی جتنی میں نے ابھی، یہ میں آپ کو سمجھانے کے لیے کروں. تو پڑھیں گے قد خلت، قد خلت قد، قد قد خلت. دیکھیے دال ساکن کلکلا ہے نا، تو قد، قد قد خلت، قد خلت. خا پر زبر، تو خا حروف تفخیم میں ہے. قد خلت، قد قد خلت. خلت قد، قد اگر آپ کریں گے قد تو دال کی آواز روک دیں گے، پھر کلکلا نہیں. کلکلا میں تو دو آوازیں پیدا ہوتی ہیں. اب اگر آپ نے قد تو آپ نے دال کی آواز کو روک دیا، تو وہ جو گیند ٹکرا کے واپس آنی تھی تو آپ نے واپس تو لائی نہیں، آپ نے تو وہاں پہ ہی روک دیا نا. قد، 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 قد خلت قد خلت من قبله الرسل. من قبله الرسل. نون ساکن کے بعد ہے قاف، حروف اخفا میں ہے قاف. اخفا ہوتا ہے نون کو چھپا کے پڑھنا. من قبله الرسل، من قبله الرسل. اب با ساکن کلکلا، وقف کی صورت میں کلکلا زیادہ، وصل کی صورت میں کم، اس لیے یہ ملا کے پڑھیں گے نا، اس لیے کم ہوگا. من قبله الرسل، من قبله الرسل. دیکھیے قاف تفہیم میں، با کلکلا، اس کے بعد ہا حروف حلقی میں سے ہا، وہ جو سینے کے ساتھ ملا ہوا حلق ہے. اس کے بعد ہے را پر پیش مفخم، سین سیٹی، لام وقف ساکن. میں صبح کا ناشتہ کر کے تو آتا ہوں. ہیں جی جی جی، جی جی، من قبله الرسل، من قبله الرسل. قبل من قبله الرسل، من قبله الرسل. قبله الرسل، من قبله الرسل، من قبله الرسل. قبل قبله الرسل. قبلہ کا مطلب ہے کہ ایک دفعہ پڑھا، قبلہ، قبل دو دفعہ، آواز گا قبل. کی دو دفعہ آنی چاہیے. دال بھی جب ساکن ہو، با بھی ساکن ہو. حروف کلکلا پڑھے تھے نا، قاف طا با جیم دا، دو آوازیں ہیں نا، تو ان میں با بھی ہے. من قبلہ الرسل، من قبله الرسل. من قبله الرسل. افئن مات، أفإن مات. اچھا جی، نون ساکن کے بعد ہے میم، نون ساکن کے بعد ہے میم. تو جب نون ساکن کے بعد میم آ جائے تو نون کا میم میں ادغام ہوگا، ادغام. تو ادغام کی علامت ہے شد، میم مشدد ہو تو غنہ. افئن مات، أفإن مات او أو أو او أو أو قتل انقلبتم، قتلا قتلا انقلبتم. انقلبتم. قلب قلب قلبتم. قتل انقلبتم، قتلا قتلا انقلبتم على اعقابكم، على أعقابكم. کھڑا زبر، اس کے بعد ہے حمزہ متحرک. على اعقابكم، على أعقابكم. أفإن مات أو قتل انقلبتم، أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم، على أعقابكم. أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم، أفإن
مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين وسيجزي الله الشاكرين وسيجزي الله الشاكرين وسيجزي الله الشاكرين وما محمد إلا رسول وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين وسيجزي الله الشاكرين ما شاء الله एक दफ़ा भी मैं तिलावत कर देता हूँ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين صدق الله العظيم